الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخر العشاء الآخرة ذات ليلة ثم خرج فقال: إنه حبسني حديث كان يحدثنيه تميم الداري عن رجل كان في جزيرة من جزائر البحر، فإذا أنا بامرأة تجر شعرها قال: ما أنت؟ قالت: أنا الجساسة، اذهب إلى ذلك القصر. فأتيته فإذا رجل يجر شعره مسلسل في الإغلال ينزو فيما بين السماء والأرض، فقلت: من أنت؟ قال: أنا الدجال، خرج النبي الأميين بعد. قلت: نعم. قال: أطاعوه أم عصوه؟ قلت: بل أطاعوه. قال: ذاك خير له. أما بعد، انتهائي مختصر سی حمد و ثنا کے بعد اشراط الساعة سے متعلق صحیح احادیث کی روشنی میں کچھ گفتگو چل رہی ہے. گزشتہ جمعہ ہم پہنچے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کی روشنی میں، اللہ کی حسن توفیق سے، کہ قیامت کی ایک بڑی نشانی یہ ہے کہ دجال نمودار ہو جائے گا اور دجال باہر آ جائے گا. اب دجال ہے کہاں؟ سنن ابی داود میں صحیح درجے کی روایت ہے، فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک رات اللہ کے نبی علیہ السلام نے عشاء کی نماز پڑھانے میں کافی دیر فرما دی.
اس وقت یہ نہیں ہوتا تھا جیسے کہ آج کے دور میں رواج ہے کہ وقت معینہ ہے, اذان ہوئی اور پھر امام صاحب آئے نماز پڑھا دی. ایسا نہیں ہوتا تھا. جب وقت ہو جاتا تھا تو اذان ہو جاتی تھی, اور جب مقتدیان مسجد میں جمع ہو جاتے تھے تو پھر امام آتا تھا, جب امام آئے گا اس وقت صلات کھڑی ہوگی, یہ ترتیب تھی. نماز کا کوئی وقت مقررہ نہیں تھا. جب لوگ آ جاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لاتے اور امامت فرماتے, کبھی جلدی کبھی تاخیر. اب ہوا ایسے کہ ایک دن لوگ تو موجود تھے مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لائے, کافی دیر ہو گئی. ثم خرج, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے. فقال, آپ نے فرمایا, انہ حبسنی حدیث کان یحدثنیہ تمیم الداری. فرمایا کہ مجھے تمیم داری کی ان باتوں نے روک لیا تھا جو مجھ سے کر رہے تھے. تمیم داری ایک عیسائیوں کے بڑے عالم تھے اور انجیل کی کتاب کے ماہر تھے. بعد میں یہ مسلمان ہو گئے اور صحابی رسول بن گئے. اب تمیم داری نے ایسی بات سنائی کہ جس کی وجہ سے مجھے دیر لگ گئی. عن رجل کان فی جزیرۃ من جزائر البحر, اس آدمی کے بارے میں تمیم داری نے مجھے اپنی کہانی سنا دی جو آدمی سمندر کے کسی جزیرے پر موجود ہے. ہوا ایسے تھا کہ تمیم داری اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک بیڑے میں, ایک بادبانی بڑی کشتی میں جا رہے تھے. راستے میں ایک بھور میں کشتی پھنس گئی. اب پانی میں جب بھور ہوتا ہے, سمندر میں جب بھور آتا ہے تو وہ عام بھور کی طرح نہیں ہوتا, وہ توڑ پھوڑ کے رکھ دیتا ہے. کشتی ٹوٹ گئی, شیرازہ بگڑ گیا, لوگ پانی میں ڈوبنے لگے. جن حضرات کے ہاتھ میں کوئی تختہ کوئی چیز آئی وہ اس کے سہارے تیرتے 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 کہاں چلے گئے, نہ ان کو پتہ چلا نہ وہ تعین کر سکے. یہ تقریباً مہینہ سوا مہینہ اسی طرح پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر جاتے رہے, یہاں تک کہ بالآخر ایک جزیرے میں ان کا پڑاؤ ہو گیا اکیلے تمیم داری کا. اب تمیم داری نے کہا کہ جب میں اس جزیرے میں پہنچا, فَإِذَا أَنَا بِإِمْرَأَةٍ تَجُرُّ شَعْرَهَا, تو مجھے پہلا جھٹکا تو اس وقت لگا کہ جب مجھے ایک خاتون نظر آئی. ایک ایسا جزیرہ جہاں وادی غیروزی زراعہ ہے, کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا, کوئی نشانات زندگی کے علامتیں کوئی موجود نہیں, اور وہاں ایک خاتون مل گئی جو اپنے بالوں کو کھینچ رہی تھی. صحیحین کی روایت میں موجود ہے کہ وہ ایسی خاتون تھی جس کے آگے بھی بال پیچھے بھی بال پورے بالوں سے کورڈ تھی. اب فرمایا کہ ہمیں تو یہی نہیں پتہ چل رہا تھا کہ وہ انسان ہے یا کوئی حیوان ہے, مذکر ہے یا مؤنث ہے, کیونکہ صرف بال ہی بال تھے بس, اور اگلا حصہ پورا اور پچھلا حصہ پورا بالوں سے ڈھکا ہوا تھا. اب ایک تو انسان پانی میں ڈوبتے ڈوبتے بچا, پھر ایک ایسی مخلوق نظر آ گئی جو اس سے پہلے کبھی نظر نہیں آئی. یا الہی یہ کیا ماجرا ہے؟ قال, مانتی. تمیم داری نے اس عورت سے پوچھا, بھائی کون ہو, یہاں کیوں آئی ہو, میرا تم سے کیا واسطہ ہے, اور تم یہاں کیوں ہو, اور یہ کون سی جگہ ہے؟ آدمی پریشانی کے عالم میں سوال کر رہا ہے. قال, انا الجساسہ. وہ خاتون بولی کہ میں تو ایک جاسوس ہوں. جساسہ جاسوس کو کہتے ہیں, خبر گیری کرنے والی ہوں, اپنے باس کو اطلاع پہنچانے والی ہوں. اذهب الى ذلك القصر. اب وہ عورت کہنے لگی کہ میں جاسوس ہوں, تو یہ اور گھبرا گئے کہ یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے, میں کہاں گیا, ایک تو کوئی بندہ نظر نہیں آ رہا, اوپر سے ایک بالوں والی مخلوق ہے, وہ کہتی ہے میں جاسوس ہوں, تو کس کی جاسوس ہے, پتہ نہیں اندر کون ہے. انسان کی حیثیت سے ڈرتا ہے تو
اب وہ عورت بولی اذهب الى ذلك القصر، یہ تمہیں جو ایک محل نظر آ رہا ہے تم میرے ساتھ وہاں چلو. فاتيته، میں وہاں اس کے ساتھ گیا، چونکہ عالم کی بات ہے، معتبر آدمی کی بات ہے، اللہ کی کتاب کے جاننے والی کی بات ہے، اس لیے کسی جھوٹ کا کوئی شیبہ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر گفتگو کر رہا ہے اور ڈرتا بھی ہے کہ میں جھوٹ بولوں گا تو وہی آ جائے گی، لہذا جھوٹ کا کوئی شیبہ نہیں. پھر اللہ کے حکم سے اس کی تائید کی جا رہی ہے، تو اس لیے اس میں جھوٹ کا کسی قسم کا کوئی شیبہ نہیں. اب جب اس نے کہا کہ محل میں چلو، فَإِذَا رَجُلٌ يَجُرُّ شَعْرَهُ مُسَلْسَلٌ فِي الْأَغْلَالِ، فرمایا کہ جب میں محل میں گیا تو میں نے وہاں پر ایک آدمی دیکھا جو اپنے بالوں کو کھینچ رہا تھا، گویا کہ اس کے بھی یہ لمبے لمبے بال تھے. یا اللہ، یہ ماجرا کیا ہے؟ یہ ایک ایسی خاتون ملی جس کے بالوں کی اگلے پچھلے سارے حصے بالوں سے ڈھکے ہوئے، اور پھر یہ آدمی، اس کے بھی اتنے بڑے بال، یہ ہے کون؟ اولاً تو وہ جساسا کون ہے، پھر یہ آدمی کون ہے، اور اس کے اتنے بڑے بال کیوں ہیں، اور یہ یہاں کیوں ہیں؟ بہت سے خیالات پیدا ہونا شروع ہو گئے. اب دیکھا کہ وہ آدمی جس کے بڑے بڑے بال تھے، اب نہ صرف اس کے بڑے بڑے بال تھے بلکہ وہ حق اس میں بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا، اس کے ہاتھ گردن سے بندھے ہوئے اور بیڑیاں پہنا ہوا، پاؤں میں بیڑیاں، گردن میں بیڑی، ہاتھ میں بیڑی. یا الہی، یہ ماجرا کیا ہے؟ کوئی تو اور ہوگا جو اس کو قید میں رکھے گا، تو کوئی اور ہے نہیں. اور جو ایک بندی ملی وہ کہتی ہے کہ میں اس کی جاسوس ہوں. تو یہ باس ہے یا غلام ہے؟ یہ ماجرا کیا ہے؟ بڑے اسی کشمکش میں جب اس کے قریب گئے تو دیکھا کہ ینزو فیما بین السماء والارض، کہ وہ اپنی بیڑیوں میں بندھا ہوا، جیسے ہی مجھے دیکھا اس نے آسمان و زمین کے درمیان کودنا شروع کر دیا، گویا کہ اپنے آپ کو بیڑیوں سے چھڑانے کی کوشش کرنے لگا. اب یہ اور خوف زدہ ہو گئے کہ اگر یہ بیڑیوں سے آزاد ہو گیا تو یہ تو مجھے نہ مار دے، پتہ نہیں نا کون ہے، جان پہچان تو ہے نہیں، تعلق تو ہے نہیں. ایک تو اجنبی جزیرے میں ایک مخلوق ملی، وہ محل میں لے آئی، یا محل کیسے بن گیا، پھر یہاں پر یہ انسان کیسے آ گیا، پھر اس کے اتنے بڑے بال، پھر اس کو قید کس نے کیا، اور دیکھتے ہی مچلنا شروع ہو گیا، اچھل کود شروع کر دی کہ قریب ہے کہ وہ اپنی بیڑیاں توڑ دے. انہوں نے گھبرا کے پوچھا، بھائی من انتا، کون ہو، یہاں کیسے آ گئے؟ قال انا الدجال، بولا وہ آدمی کہ میں دجال ہوں. خرج نبی الامیین بعد، اس نے کہا میری بات کا جواب دو، اپنی باتیں چھوڑ دو، جو میں پوچھتا ہوں پہلے وہ بتا. انہوں نے کہا بھائی پوچھو. کہا یہ بتاؤ کہ کیا ان پڑھ لوگوں میں ایک نبی ظاہر ہوا ہے؟ انہوں نے کہا نعم، ہاں ہوا تو ہے، یہ بھی عیسائی ہیں، مسلمان نہیں ہوئے. مسلمان کہاں پہ ہیں؟ عرب میں ہیں، یہ غیر عربی تھے. پھر یہ اس قبیلے، قافلے، اس زبان والے نہیں ہیں، اگرچہ ان کو کتاب سے اور زبان سے واقفیت تھی، لیکن پتہ تھا کیونکہ بڑے عالم تھے کہ ایک نبی نمودار ہوئے ہیں، اور وہ غیر تعلیم یافتہ لوگوں میں ہیں اور خود بھی غیر تعلیم یافتہ ہیں. جب اس نے یہ پوچھا کہ ہاں وہ نبی نمودار ہو گئے، قال، اس نے فوراً دوسرا سوال کیا، سوال یہ کرنا چاہتے تھے، ان کو بولنے نہیں دیا. اس نے سوال کیا اطاعوہ ام عصوہ، جب وہ نبی نمودار ہوا تو لوگوں نے اس کی بات مان لی، اس کو جھٹلا دیا، اس کی نافرمانی کی. اب جب دجال کی یہ بات انہوں نے سنی تو جواب دیا بل اطاعوہ
لوگوں نے اس کی تابعداری شروع کر دی. قال ذاک خیر اللہ. دجال بولا یہی لوگوں کے لیے اچھا ہے کہ اس کی بات مان لے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنی رہائی کے لیے بات پوچھ رہا تھا کہ کب وہ علامتیں پوری ہوں جس کی وجہ سے میری رہائی ہو جائے. وہ اسلام کی تبلیغ کے لیے بات نہیں پوچھ رہا, وہ اس لیے پوچھ رہا ہے کہ کسی طرح وہ علامتیں پوری ہو جائیں اور میں اس بیڑیوں سے نکل جاؤں, میں باہر آ جاؤں. امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اسے اپنی کتاب میں بیان کیا. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت صحیح مسلم میں موجود ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا انہ فی بحر الشام او بحر الیمن لا من قبل مشرق ما هو من قبل المشرق ما هو من قبل المشرق ما هو واوم بيده الى المشرق. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا خبردار, دجال شام یا یمن کے سمندر میں موجود ہے, اس جزیروں میں سے کسی ایک جزیرے میں ہے. پھر فرمایا نہیں, نہ شام میں ہے نہ یمن کے جزیروں میں ہے, خبردار وہ مدینہ سے مشرق کی طرف ہے, وہ مشرق کی طرف ہے. پھر اشارہ کیا اور کہا کہ وہ مدینہ سے مشرق کی طرف جزیروں میں قید ہے, خبردار بچ کے رہنا, وہ مدینہ کے مشرق کی طرف جزیروں میں قید ہے. اب بہت سے محدثین نے یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے شام اور یمن کہا, پھر فوراً تردید کر کے مشرق کہا, تو شاید وہی آ گئی اور اللہ نے حکم اتار دیا اور بتا دیا کہ وہاں نہیں وہاں ہے, تو اپنے صحابہ کو وہی بتائیے جو صحیح بات ہے, لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بات بتا دی. لیکن حتمی کس جگہ پہ ہے, کہاں پہ ہے, جیسے برمودا ٹرائنگل کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس میں, یہ سب قیاس رائی ہے, اللہ کو پتا ہے کہاں ہے, اس پر ایمان لانا ضروری ہے. کہاں ہے یہ اللہ کو پتا ہے, مدینہ کے مشرق میں ہے, اس پر ایمان لانا ضروری ہے. اب مسئلہ یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک بندہ نمودار ہو گیا, مدینہ میں پیدا ہوا تھا, مکہ جا رہا تھا, اس میں وہ تمام صفات پائی جا رہی تھی جو دجال میں پیدا ہونی ہے. لوگ ڈر گئے کہ دجال تو نکل آیا. صحیح مسلم کی روایت ہے, جناب ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قال علی ابن سیاد فاخذتنی منہ زمامہ حاذا عذرت الناس مالی ولکم یا صحابہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم علم یقل نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ یہودی وقد اسلمت قال ولا یولد له وقد ولد لی قال ان اللہ حرم علیہ مکہ وقد حججت قال فماذا لحتى كاد ان یاخذنی قوله قال فقال اما والله انی لعالم الان حیث هو عارف اباہ و امہ قال وقیل له الا یسرک انک ذاک الرجل قال فقال لو عرض علی ما کرحت. ایک شخص تھا ابن سیاد, لڑکا تھا, یہودیوں کی اولاد تھا, ماں باپ دونوں یہودی تھے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ابن سیاد یا ابن سوائد دونوں طرح سے ذکر ہے, اس نے مجھ سے کچھ باتیں کی جس کی وجہ سے مجھے اسے برا بھلا کہنے میں شرم آنے لگی. اس نے اپنے بارے میں لوگوں سے معذرت کی کہ مجھے خامخائی دجال دجال کہتے رہتے ہو, میں کوئی دجال ہوں؟ سننے کی بات. کہنے لگا صحابہ نے مجھے دجال کہنا شروع کر دیا, بھائی میں کوئی دجال ہوں؟ کیا تمہارے نبی نے نہیں کہا کہ دجال یہودی ہوگا لیکن میں تو مسلمان ہو گیا؟ یہ دوبارہ اپنے مذہب پہ گیا تھا, مسلمان نہیں رہا تھا, اپنے آپ کو کہتا تھا عبادت تو کبھی نہیں کرتا تھا, رسول اللہ کی مجالس میں تو بالکل نہیں آتا تھا, جان بچانے کے لیے اپنے آپ کو سیاسن کہتا تھا کہ میں مسلمان ہوں. کہا تمہارا نبی تو کہتا ہے دجال یہودیوں کی اولاد ہوگا لیکن میں تو مسلمان ہوں,
کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا کہ دجال بے اولاد ہوگا اور میری تو اولاد بھی ہے؟ اللہ نے دجال کا مکہ میں داخل بند کر دیا ہے اور حرام کر دیا ہے، میں نے تو حج کیا ہوا ہے، میں تو مکہ بھی گیا ہوں. فرمایا وہ ایسی باتیں کر رہا تھا کہ مجھے اس پر یقین آنے لگا، لیکن ساتھ وہ ایک ایسا شوشہ چھوڑنے لگا اور کہنے لگا مجھے پتا ہے کہ دجال کہاں ہے، تمہیں تو نہیں بتانا لیکن مجھے پتا ہے دجال کہاں ہے، اور میں اس کے ماں باپ کو بھی پہچانتا ہوں کہ اس کی ماں کون ہے اور اس کا باپ کون ہے. لوگوں نے ابن سیاد سے کہا کیا تو پسند کرتا ہے کہ تجھے دجال بنا دیا جائے؟ کہا کوئی حرج نہیں، اگر مجھے پیشکش کی گئی تو میں تو ضرور قبول کر لوں گا. صحابہ اکرام نے کہا کہ کوئی مسلمان شخص دجال بننا پسند نہیں کرے گا، کسی کو نہیں پتا کہ اس کی ماں اور باپ کون ہے. یہ کہتا ہے مجھے پتا ہے، یہ کہتا ہے میں جانتا ہوں، یہ کہتا ہے کہ میں اس کے بارے میں واقف کار ہوں، یہ کہتا ہے اگر مجھے پیشکش کی گئی تو میں قبول کر لوں گا، تو ہمارے خیال میں یہی دجال ہے. یہ صحابہ اکرام کا موقف تھا، اور وہ کہتا تھا میں دجال نہیں ہوں، میں تو حج کر کے آیا ہوں، میں تو مکہ میں ہو کے آیا ہوں. تو بعض محدثین نے اس نظریے کو رد کیا کہ صحابہ اکرام بہت زیادہ خوف زدہ تھے اس لیے اس کو دجال دجال کہتے تھے، اور بعض نے یہ بات کہی کہ واقعتاً یہ دجال نہیں تھا لیکن بعد میں دجال بنا اور یہ وہی مسیح الدجال ہے جس کو قید کیا گیا، کیونکہ یہ بعد میں لاپتہ ہو گیا، نہ اس کے ماں باپ ملے، نہ یہ ملا، کوئی نہیں ملا، اس کے بچے بھی نہیں ملے، کہاں گئے سارے کے سارے، زمین کہاں گئی، آسمان نکل گیا، کوئی بھی نہیں ملا، کہاں گئے وہ سارے کے سارے. اصل میں یہ بعد میں وہی دجال کا روپ دھار کے وہاں قید کیا گیا، لیکن یہ محدثین کی ذاتی رائے ہے. حدیث شریف میں ابن سیاد کو حقیقی طور پہ دجال نہیں کہا گیا. جناب عبداللہ بن مسعود ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فمررنا بسبیان فیہم ابن سیاد ففر السبیان وجلس ابن سیاد فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کریہ ذلک فقال له النبی تربت یداک اتشہد انی رسول اللہ فقال لا بل تشہدو انی رسول اللہ فقال عمر ذرنی رسول اللہ حتی اقتلہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یکن الذی ترا فلن تستطیع قتلہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ اکرام کا ایک گروہ جا رہا تھا، فرمایا کہ ہمارا گزر ہوا ان بچوں پہ جو مدینہ کی گلیوں میں کھیل رہے تھے، اس میں ابن سیاد بھی تھا. رسول اللہ کو دیکھ کے سارے بچے بھاگ گئے، یہ بیٹھا رہا مزے سے ٹک کے بیٹھا رہا، ابن سیاد مزے سے اپنی جگہ پہ ٹک کے بیٹھا رہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات کچھ اچھی نہیں لگی، آپ نے فرمایا آپ گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ ابن سیاد کو کہا کہ تو گواہی دیتا ہے میں اللہ کا رسول ہوں، تو کہتا ہے نا میں مسلمان ہوں، اب تو گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اس نے جواب کیا کہا نہیں میں تو گواہی نہیں دیتا. پھر ابن سیاد فوراً کہنے لگا اے اللہ کے رسول کیا آپ گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ خود اپنے آپ کو اللہ کا رسول کہہ رہا ہے، کس سے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. آپ گواہی دیں گے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ جناب عمر کہنے لگے اللہ کے رسول مجھے اجازت دے دیں، میں اسے قتل کر دوں، یہی دجال ہے، ہم تو آپ کو کہتے ہیں یہی دجال ہے، ہمیں مارنے دو، یہ بہت بڑا فتنہ بن جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب عمر کو کہا جس چیز کے بارے میں تم شک کرتے ہو اگر وہ حقیقتاً ہے تو اسے تو جناب عیسیٰ کے علاوہ کوئی قتل نہیں کر سکتا، اگر یہ حقیقی دجال ہے تو جناب عیسیٰ نہیں قتل کرنا ہے، تم اس کو نہیں مار سکتے، اور اگر یہ نہیں ہے تو اس کو مارنے کا کیا فائدہ، اس کا معاملہ ایسے ہی خلط ملط ہو گیا، یہ پاگلوں جیسی باتیں کرتا ہے، چھوڑ دو اس کو. یہاں پر محدثین نے بہت تشریح کی ہے اور کہا ہے کہ اصل میں وہ ابن سیاد ہی بعد میں دجال بنا ہے، لیکن میں نے آپ کو کہا کہ اس کے بارے میں کوئی صراحت حدیث کی صحیح کتاب میں موجود نہیں، یہ محدثین کا قول ہے. دجال ہوگا کیسے؟ صحیح بخاری کے اندر روایت موجود ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال بین انا نائم اطوف بالکعبہ فاذا رجل آدم سبت الشعر ينتف او يراق راسه ماء قلت من هذا قال ابن مريم ثم ذهبت والتفت فاذا رجل جسيم احمر جعت الراس عمر العين
كان عينه عنبة طافية قالوا هذا الدجال. امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جناب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے خواب میں دکھایا گیا کہ میں بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں. اب انبیاء کے خواب عام خواب نہیں ہوتے, وہ بھی وحی ہوتی, یہ یاد رکھنے کی بات. اور وحی سے بتایا جا رہا ہے کہ بیت اللہ کا طواف کر رہے کون؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچانک میں نے ایک آدمی کو دیکھا, اللہ کے حبیب کہتے ہیں, جس کا گندمی رنگ ہے اور اس کے سیدھے سیدھے بال ہیں اور اس کے بالوں سے پانی ٹپک رہا ہے جیسے ابھی غسل کر کے آیا ہے اور بال پوچھے نہیں. میں نے فرشتے سے کہا, بھائی یہ کون ہے؟ کہا کہ یہ عیسیٰ ابن مریم, ان کو دیکھ لو, یہ عیسیٰ بن مریم. اچھا جی, پھر میں نے دوسری طرف توجہ کی تو ایک ایسا شخص نظر آیا جس کا رنگ سرخی مائل تھا, موٹا تازہ تکڑا بندہ تھا. اب اس کے سر کے بال گھنگریالے اور دو آنکھوں کی جگہ ایک آنکھ, اور جو آنکھ نہیں تھی اس کی جگہ ابھری بھی بوٹی تھی جیسے کہ ابھرا ہوا انگور. میں نے پوچھا, بھائی یہ کون ہے اور یہ کیوں دکھایا جا رہا ہے؟ فرمایا, یہ مسیح الدجال ہے, چوڑے بدن والا, سرخ رنگت والا, گنگریالے بال والا اور دائیں آنکھ سے محروم, اور اس کی جگہ ایک بوٹی نکلی بھی ہوگی جیسے کہ ابھرا ہوا انگور ہوتا ہے, ایسا دجال ہے. اسی لیے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما بعث نبی الا انذر امته الاعور الكذاب الا انه اعور وان ربكم ليس بعور وان بين عينيه مكتوب كافر. امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو اپنی کتاب میں بیان کرتے ہیں کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, کوئی نبی ایسا نہیں آیا جس نے اپنی امت کو کاڑے اور جھوٹے دجال سے نہ ڈرایا ہو, خبردار وہ کاڑا ہوگا. اپنے آپ کو رب کہے گا تو یاد رکھنا تمہارا رب کانا نہیں ہے, تمہارا رب کانا نہیں ہے. جو عیب دار اپنے آپ کو رب کہے گا وہ کبھی رب نہیں ہو سکتا. اصل میں اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ وہ اپنی خدائی کا ایسا دعویٰ کرے گا کہ لوگ اس کی باتوں میں ایسے پھنس جائیں گے کہ کہیں گے واقعتاً اس میں ساری خصوصیات ہیں کہ یہ رب ہو سکتا ہے. خبردار, کوئی عیبدار اللہ کی ذات جیسا نہیں ہو سکتا, کیونکہ اللہ تمام عیوب سے پاکیزہ ہے, بہت خوبصورت ہے, اور یہ تو عیبدار ہے, کانا ہے, اس کی ایک آنکھ ہے. فرمایا, خبردار تمہارا رب کانا نہیں ہے. دجال کی دونوں آنکھوں کے درمیان اللہ نے ٹھپا لگایا ہوا ہے, ہر شخص پڑا ہوا, ہر شخص غیر پڑا ہوا اس کو دیکھتے ہی سمجھ جائے گا کافر یا کافر. اس کے ماتھے پہ اللہ نے لکھ دیا ہے, یہ کچھ کر لے اس کو مٹا نہیں سکتا. اللہ نے بڑی نشانی لگا دی, پھر بھی اگر کوئی دیکھ کر اندیکہ کرے تو وہ جانے. پھر دجال کی کیفیت کیا ہوگی؟ ابن ماجہ میں صحیح درجے کی روایت, جناب حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دجال عاور العین اليسرى جفال الشعر ما هو جنۃ والنار فنار هو جنہ وجنۃ النار. فرمایا کہ دجال بائیں آنکھ سے کانا ہے, اس کے سر پہ بہت زیادہ بال ہوں گے, اس کے ساتھ جنت بھی ہوگی اور جہنم بھی ہوگی. خبردار, اس کی جہنم اصل میں جنت ہے اور اس کی جنت اصل میں جہنم ہے. وہ سب کو کہے گا جنت میں چلے جاؤ, جو جنت میں جائے گا اصل میں وہ جہنم کا شکار ہو جائے گا اور بچ نہیں سکے گا. اسی لیے امام مسلم رحمہ اللہ حدیث لے کر آئے جناب ابو ہریرہ کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, الا اخبرکم عن الدجال حدیثا ما حدثه نبی قومه انه آور وانه یجیع معه مثل الجنہ ومثل النار فالذی یقول انها الجنہ وہی النار. فرمایا, الدجال لائے گا جنت جہنم کے جیسی چیزیں لائے گا, نہ جنت لا سکے گا نہ جہنم لا سکے گا, جنت جہنم جیسی چیزیں لائے گا. جو اس کی جنت ہے وہ اصل میں جہنم ہے, اور جو اس کی جہنم ہے اصل میں وہ جنت ہے. تم خیال رکھنا اور اس سے اپنے آپ کو بچانا. اسی لیے فرمایا کہ یاد رکھنا کہ
اس کی جہنم کیا ہے؟ صحیح مسلم کی روایت ہے انما ہو ماء او نارا فنارہ ماء بارد وماء نار فلا تہلکو، فرمایا کہ اس کے ساتھ پانی اور آگ ہوگی، حقیقت میں اس کی آگ ٹھنڈا پانی ہے اور اس کا پانی اصل میں آگ ہے، خبردار لوگو اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالنا، اس کے چکر میں نہیں پھنسنا اور اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کیوں دجال کو دجال مان لیا جائے گا؟ کیوں لوگ اس کی خدائی کا اقرار کرنے لگیں گے؟ کیوں لوگوں کا جتھا اس کی حمایت کرے گا؟ وجہ بیان کی، ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الدجال ذات غدات فقلنا یا رسول اللہ وما اسراؤه في الارض قال الغيث استدبرت حري فياتي الى القوم فيدعوهم فيؤمنون به ويستجيبون له فيامر السماء فتمطر والارض فتنبت فتروه عليهم صارحتهم اطول ما كان ذري واسبغه ذروعا وامده خواصرا ثم ياتي القوم فيدعوهم فيردون عليه قولا فينصرف عنهم فيصبحون ممحلين ليس بأيديهم شيء من أموالهم ويمر بالخريبة يقول لها أخرجي كنوذك فتتبعه كنوذها كيعاسب النهل۔ فرمایا کہ اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صبح صبح آپ نے ساتھیوں کو جمع کیا اور کہا کہ میں تمہیں آج بتاتا ہوں کہ دجال کو دجال کیوں کہیں گے، اس کے ساتھ کتنا بڑا مکر و فریب کا چکر چل رہا ہوگا۔ فرمایا کہ ہم نے عرض کیا اللہ کے نبی زمین میں کتنی تیزی سے گھومے گا یہ تو بتائیں، ایسا نہ ہو کہ کل نکل جائے پرسوں نکل جائے۔ صحابہ تو بڑے سیدھے سادھے ایمان کے پختہ مضبوط لوگ تھے، انہوں نے کہا اللہ کے رسول شاید آپ بتا رہے ہیں تو ابھی آ جائے، تو ذرا ہمیں بتا دیں، ہم تیاری کر لیں اور ہم اللہ کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیں۔ فرمایا کتنی دیر میں وہ زمین میں گھومے گا؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کا گھومنا کیسے ہوگا؟ اس کا گھومنا اتنی تیزی سے ہوگا کہ جس طرح بارش جس کے پیچھے ہوا لگی ہو کتنی تیزی سے وہ آگے بڑھتی ہے، اس طرح تیزی کے ساتھ یہ زمینوں کو عبور کرتا ہوا آگے بڑھتا جائے گا، ایک قوم کے پاس آئے گا اور انہیں اپنے اوپر ایمان لانے کی دعوت دے دے گا، وہ ایمان لے آئیں گے۔ جب دجال کی بات مان لیں گے تو وہ آسمان کو حکم دے گا بارش برساؤ، زمین کو حکم دے گا نباتات اگاؤ، آسمان سے موسلا دھار بارشیں شروع ہو جائیں گی، زمین سے فصلیں نکلنا شروع ہو جائیں گی۔ شام کے وقت لوگوں کے جانور چراگاہوں میں واپس آئیں گے تو ان کی کوہانیں پہلے سے زیادہ بھری ہوئی ہوں گی، فوراً فوراً فصلیں اگ جائیں گی، فوراً فوراً مال بڑھ جائے گا، فوراً فوراً ساری نعمتیں لوگوں کو ملیں گی، تو لوگ اللہ کو چھوڑ دیں گے، اس کے پیچھے چل پڑیں گے۔ اب جب جانوروں کو پیٹ بھر کے کھانا ملے گا اور بندے کو ڈھیر ڈھیر فصل ملے گی تو لوگ اس کی حمایت تو کریں گے، ان کے تھن کشادہ ہو جائیں گے، پسلیاں خوب بھر جائیں گی، موٹے تازے ہو جائیں گے، جانور بھی کھا کھا کے، لیکن کھیتیاں ختم نہیں ہو رہی۔ پھر دوسری قوم کے پاس جائے گا اور انہیں اپنے اوپر ایمان لانے کی دعوت دے گا، لیکن وہ کہیں گے کہ ہمیں پتہ چلا کہ آپ نے وہاں بارش برسائی، وہاں سے کھیتی نکالی، ان کو اتنا فائدہ پہنچایا۔ یہ کہے گا ہاں تمہیں بھی دیتا ہوں، وہ کہیں گے ہم نہیں مانتے، ہم نہیں مانتے۔ یہ ناراض ہو جائے گا، اچھا ہمیں نہیں مانتے، ہمارا انکار، اتنی گستاخی، پھر کیا ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وہ انکار کریں گے تو دجال وہاں سے ناراض ہو کر جائے گا اور حکم دے گا کہ ان کو پر قحط سالی کو مسلط کر دیا جائے، ساری فصلیں ختم ہو جائیں گی، پانی سوکھ جائے گا اور شدید قحط میں وہ لوگ مبتلا ہو جائیں گے، ان کے مالوں میں سے کچھ بھی ان کے پاس نہیں رہے گا، سب کے سب مر جائیں گے یا وہاں سے بھاگ جائیں گے۔ اب دو نمونے تیار ہو گئے لوگوں کے لیے، ایک یہ کہ بات مانو گے تو اتنا مال ملے گا، نہیں مانو گے تو کنگال ہو جاؤ گے، بالکل تباہ حال کر دیے جاؤ گے۔ یہ دو نمونے ساتھ لے کر چلے گا اور اس کے چیلے یہ دو نمونے ہر جگہ جا کے کہانیاں سنائیں گے۔ پھر دجال ایک ویران جگہ کی طرف جائے گا اور زمین کو حکم دے گا نکال دو اپنے خزانے، زمین اپنے خزانے نکال کر جمع کر دے گی، اس طرح جیسے کہ شہد کی مکھیاں سارے کے سارے اپنے شہد کے جتھوں کی طرف گھومتی ہیں، اس طرح سارا سامان، دنیا کے خزانے، وزہ وزہ کی نعمتیں، وزہ وزہ کی سہولتیں، سارے کی ساری دجال کے ارد گرد جمع ہو جائیں گی اور یہ نفع حاصل کرنے والا ہو جائے گا۔ جب لوگ دیکھیں گے کہ واقعی اس کے پاس تو نفع ہے بھائی، اس کی تو بات ساری قوم مانتی ہے، ساری مخلوق مانتی ہے، تو لوگ
اس کے پیچھے پیچھے چلنے شروع ہوں گے، یہاں سے وہ غلط فہمی ہوگی، یہاں سے اس کے مکر کا آغاز ہوگا، یہاں سے اس کے چال چلن میں تبدیلی آئے گی، یہاں سے لوگوں کو ایسا زبردست دھوکا لگے گا کہ وہ اس کے دجل میں، اس کے مکر میں، اس کے فریب میں مبتلا ہوں گے۔ اس لیے اس مکر، فریب، دجل کرنے والے کو دجال کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا اگر کوئی دھوکے باز فریبی ہے تو وہ یہ دجال ہے۔ تو یہ ایسے ایسے نمونے دکھائے گا۔ اب جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث لے کر آتے ہیں صحیح مسلم میں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، ثلاثن اذا خرجنا لا ينفع نفسا ایمانها، تین چیزیں جب دنیا میں نمودار ہو جائیں گی تو پھر کوئی ایمان لائے اس کا ایمان لانا کام کا نہیں رہے گا، کیونکہ یہ تینوں قیامت کی علامتیں ہیں، اور یہ بڑی بڑی علامتیں پیدا ہوتے ہی توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ نمبر ایک، طلوع الشمس من مغربها، جس دن سورج مغرب سے نکلے گا، غروب ہونے کی جگہ سے الٹا نمودار ہو جائے گا، اس دن توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، پھر کوئی ایمان لائے یا نہ لائے توبہ کسی کی قبول نہیں ہوگی۔ والدجال، اور جس دن دجال باہر آ جائے گا، اس کو دیکھنے کے بعد جو لوگ ایمان لائیں گے ان کا ایمان لانا فائدہ مند نہیں ہوگا، اس سے پہلے پہلے جو اللہ پر ایمان لے آئے وہ کامیاب ہے، اور جو اس کے بعد ایمان لائیں گے ان کا ایمان لانا نفع بخش نہیں ہوگا۔ وَدَابَّتُ الْأَرْضِ، اور جب زمین سے وہ چوپایا نکلے گا جو لوگوں کے ماتھوں پہ ٹھپے لگائے گا، وہ دَابَّتُ الْأَرْضِ، زمین کا وہ چوپایا جو قیامت کی بہت بڑی علامت ہے، اس کا ذکر انشاءاللہ بیان کریں گے، فرمایا کہ جب وہ نکل جائے گا تو پھر بھی توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، پھر کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ دجال کا فتنہ اتنا بڑا ہے کہ یقول ما بین خلق آدم الى قیام الساعه خلق اکبر من الدجال۔ ہشام ابن عامر بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ آدم سے لے کر قیامت تک اللہ کی مخلوق میں فتنہ دجال سے بڑا کوئی فتنہ نہیں ہے، اتنا بڑا یہ فتنہ ہے، اتنا بڑا یہ فتنہ ہے کہ اس کے بد مقابل کوئی فتنہ نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی تھیں، دخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانا ابکی فقال ما یبکی، قلت یا رسول اللہ ذکرت الدجال فبکیت۔ اللہ اکبر، صحابہ اکرام کی شان دیکھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوئے، ام المومنین جناب عائشہ صدیقہ رو رہی ہیں، فرمایا عائشہ کیا ہوا، خیریت؟ فرمایا کہ میں تو دجال کو یاد کر کر کے روتی ہوں، اللہ مجھے اپنی پناہ میں رکھے، پتہ نہیں ہمارا کیا ہوگا۔ آج ہم قصے اور کہانیوں کی طرح مزے لیتے ہیں، قیامت کی باتیں سن کے، اشراط الساعہ کی باتیں سن کے ہم لطف اندوز ہوتے ہیں، اور صحابہ اکرام سن سن کے روتے تھے، ڈرتے تھے، گھبراتے تھے، ان کو راتوں کو نیندیں نہیں آتی تھیں کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہو جائے گا۔ فرمایا کہ رونے کی ضرورت نہیں، ان یخرج وانا فیکم کفیتموہ۔ ام المومنین عائشہ کو کہا کہ اگر وہ میرے سامنے نکلا تو میں محمد الرسول اللہ اس کا مقابلہ خود کروں گا، وَإِن يَخْرُجُ بَعْدِ، اگر میرے بعد نکلے گا، فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَيْسَ بِعَاوَر، تو عائشہ اپنے پلے یہ بات باندھ لینا کہ تمہارا رب کانا نہیں ہے، کچھ ہو جائے اس کے اوپر کبھی ایمان نہیں لاتا، باقی اللہ پہ چھوڑ۔ تو جو لوگ ایمان والے ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر پختہ ایمان لا کر کامیابی اور کامرانیوں کی طرف جانے والے ہیں۔ اب جو لوگ دجال کا زمانہ پالیں گے ان کے ساتھ کیا ہوگا، اور پھر اس کا مقابلہ کیسے ہوگا، اور ملحمت الکبیر کیسے ہوگا جس کے اندر بہت بڑا مسئلہ ہونا ہے اور وہیں سے اس کا خروج ہونا ہے۔ زندگی رہی اور اللہ کا حکم ہوا تو انشاءاللہ صحیح حدیث کی روشنی میں، کوشش تو یہ تھی کہ آج ہی ہو جائے مگر کچھ زیادہ وضاحت ہو گئی اس بنا پر، زندگی رہی تو انشاءاللہ اگلے جمعہ اس کو برباد کریں گے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں رب ذوالجلال ہمیں دجال اور قیامت کے تمام آنے والے پہلے فتنوں سے محفوظ فرمائے، اور قیامت میں بھی ہم سب کو انشاءاللہ سرخرو ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔